अस्सलाम वालेकुम। पंजाब पुलिस में नौकरियां आई हैं जिसमें मर्द और ख़वातीन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। उम्र की हद इसकी 18 साल से लेकर 30 साल तक है और आखिरी तारीख इसकी 12 मई 2025 है। मुकम्मल तफसील जानने से पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि जितनी भी गवर्नमेंट की नई जॉब्स हो या गवर्नमेंट की तरफ से कोई वैकेंसी हो, इंटर्नशिप या स्कॉलरशिप हो, उनकी जो वीडियो मैं अपलोड करूं तो आप लोगों को फ़ौरन उसका नोटिफिकेशन मिल सके। ये पोस्ट है जो पंजाब पुलिस के लिए इसका एडवर्टाइजमेंट आया है। मैं इसको आपको ज़ूम करके दिखा दूँगी और ज़ूम करके मैं वन बाय वन जो है इसकी पूरी डिटेल मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले जो पोस्ट है वो है कांस्टेबल और लेडी कांस्टेबल। इसके लिए मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। उम्र जो है सबसे पहले उन्होंने जो है इसका बताया सिर्फ कसूर, रावलपिंडी, मरी, झेलम और माटक और चकवाल में जो है ये पोस्ट है और उम्र की हद 18 से 22 साल उन लोगों ने लिखी है। इस पोस्ट के लिए कद जो है वो मर्द के लिए जो है कम से कम 5 फीट 7 इंच है और ख़वातीन के लिए जो है कम से कम 5 फीट 2 इंच है। और छाती जो है ये मर्दों के लिए उन लोगों ने लिखा है कि कम से कम जो है वो 34 और 33 हो और जिस जगह की वो रिहायशी हो उम्मीदवारान का मुतल्लिका अज़ला का सकूनती डोमिसाइल होना और शनाख्ती कार्ड का हामिल होना ज़रूरी है। यानी ऊपर उन लोगों ने जो इलाके लिखे हैं उन्हीं का ही डोमिसाइल उन लोगों के पास होना चाहिए। और उसके साथ जो है उन लोगों ने तालीम की हद बताई हुई है। तालीम जो है मंजूर शुदा बोर्ड से सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट बिमा 50% नंबर का हो, यानी 50% उन्होंने नंबर हासिल किए हों, सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट उनके पास हो। और दौड़ जो है इसके लिए उन लोगों को दौड़ लगानी होगी जिसमें लिखा हुआ है बराए उम्मीदवारान मर्द 1.6 किलोमीटर दौड़ जो है 7 मिनट में इन लोगों ने तय करनी होगी और बराए ख़वातीन जो उम्मीदवारान जो है उसके लिए 1.6 किलोमीटर दौड़ इन लोगों को 10 मिनट में तय करना होगी। उसके बाद जो है नेक्स्ट पोस्ट जो है कांस्टेबल डॉल्फिन स्क्वाड का है। इसमें जो है सिर्फ ज़िला मरी वाले जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें उम्र की हद जो है 18 से 22 साल है और बराए मर्द उम्मीदवारान कम से कम 5 फीट और 9 इंच इनकी हाइट होनी चाहिए और ख़वातीन के लिए कम से कम 5 फीट और 4 इंच होनी चाहिए। और इसके साथ जो है इन लोगों ने यहाँ पे छाती का लिखा हुआ है जो कि मर्द के लिए है कम से कम 34 और 33 हो और जो है इसके साथ जो उम्मीदवारान का मुतल्लिका ज़िला का सकूनती और डोमिसाइल होना और शनाख्ती कार्ड का हामिल होना ज़रूरी है। यानी CNIC भी इसके लिए ज़रूरी है और ज़िला मरी वाली जो है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, दूसरे लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। और उसके बाद जो है तालीम जो है उन्होंने लिखी है मंजूर शुदा बोर्ड से हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट बिमा 50% नंबर होने चाहिए। और दौड़ भी उन लोगों की यही है, सबके लिए दौड़ जो है वो एक ही उन लोगों ने लिखी है कि मर्द के लिए जो है 1.6 किलोमीटर दौड़ 7 मिनट में उन लोगों ने तय करनी होगी और ख़वातीन के लिए 1.6 किलोमीटर इन लोगों को 10 मिनट में तय करनी होगी। और उसके साथ जो है एक्सपीरियंस भी उन लोगों ने जो है यहाँ पे इसके लिए इन्होंने नहीं मुकर्रर किया हुआ है। नज़र का मयार भी उन लोगों ने यहाँ पे इसका नहीं लिखा हुआ। और फिर जो है थर्ड पोस्ट जो है वो है ड्राइवर कांस्टेबल। ड्राइवर कांस्टेबल जो है इसके लिए भी सिर्फ ज़िला मरी वाले जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें उम्र की हद जो है 21 से 30 साल है और जो है हाइट जो है वो मर्दों के लिए कम से कम 5 फीट 7 इंच होनी चाहिए कम से कम और ख़वातीन के लिए कम से कम 5 फीट और 2 इंच होनी चाहिए। और छाती जो है मर्दों का उन्होंने फिर वही लिखा हुआ है 1.5 34 33 हो और जो है ज़िला जो है वो सिर्फ मरी का डोमिसाइल रखने वाले हों और जो है शनाख्ती कार्ड का हामिल होना चाहिए। और तालीम जो है इन्होंने लिखा है मंजूर शुदा सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट होना चाहिए। दौड़ का फिर वही सब के लिए एक है 1.6 किलोमीटर 7 मिनट में मर्दों के लिए है और 10 मिनट जो है 1.6 किलोमीटर औरतों के लिए 10 मिनट में है। और इसके लिए भी इन लोगों ने जो है नज़र का मयार नहीं इन लोगों ने यहाँ मेंशन किया हुआ, लेकिन एक्सपीरियंस में उन लोगों ने लिखा हुआ है LTV ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के बाद 2 साल तजुर्बा इसका होना चाहिए ड्राइविंग के लिए। और ड्राइविंग टेस्ट और मैकेनिकल टेस्ट जो है और हाईवे टेस्ट भी लिया जाएगा, यानी उनका हाईवे के ऊपर भी जो है टेस्ट लिया जाएगा। ड्राइविंग टेस्ट इन लोगों को देना होगा, उनके पास लाइसेंस भी होना चाहिए और 2 साल तजुर्बा इन लोगों का होना चाहिए। और उसके बाद जो है ट्रैफिक असिस्टेंट, इसमें भी जो है ज़िला मरी
راولپنڈی والے جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں، صرف 2 ضلع سے اپلائی کر سکتے ہیں آپ لوگ۔ اس میں عمر کی حد جو ہے وہ 18 سے 22 سال ہے، اور ہائٹ جو ہے کم سے کم مردوں کے لیے 5 فٹ 7 انچ ہونی چاہیے، اور خواتین کے لیے کم سے کم 5 فٹ 2 انچ ہونی چاہیے، اور مردوں کے لیے چھاتی 1.5 اور 34-33 ہونا چاہیے، اور رہائشی جو ہے امیدواران کا متعلقہ ضلع کا رہائشی ہونا ضروری ہے، اور ڈومیسائل اور شناختی کارڈ ان کا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جو ہے ایجوکیشن میں ان لوگوں نے یہاں لکھا ہے منظور شدہ بورڈ سے ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ 2nd ڈویژن میں ہونا چاہیے ان کا، اور ان کا بھی دوڑ کا وہی معیار ان لوگوں نے لکھا ہوا ہے، 1.6 کلومیٹر دوڑ 7 منٹ میں مردوں کو طے کرنا ہے، 1.6 کلومیٹر 10 منٹ میں عورتوں کو طے کرنا ہوگا۔ نظر کی حد جو ہے وہ ہے چشمے کے ساتھ یا چشمے کے بغیر 6.9 ہو، اور قریب کی نظر 3.1 سے کم نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور ایکسپیرینس اس کے لیے ان لوگوں نے جو ہے یہاں پر نہیں لکھا، یعنی کہ بغیر ایکسپیرینس والے بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو ہے پھر سب سے اینڈ میں ان لوگوں نے جو ہدایات لکھی ہیں، ہدایات میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ خواہشمند امیدواران موجودہ فارم پنجاب پولیس کی ویب سائٹ www.punjabpolice.government.pk، اس کا لنک میں اپنے ویڈیو کی ڈسکرپشن پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ درخواست فارم، تصدیق شدہ فوٹو کاپی، اسناد ضروری کاغذات اور مبلغ 300 روپے فارم فیس متعلقہ ضلع پولیس لائن میں مورخہ 12 مئی تک آپ لوگ جمع کروا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو یہ سب جو ہے ان کو بھیجنا ہوگا۔ فارم جو ہے آپ لوگوں کو ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا۔ بھرتی شیڈول کے متعلق معلومات تمام متعلقہ ضلعی پولیس لائن سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ امیدواران کو قد، چھاتی، تعلیم اور عمر وغیرہ میں کوئی رعایت نہ دی جائے گی۔ سرکاری اور نیم سرکاری اداروں کے ملازم اپنا فارم اور درخواست جو ہے وہ محکمانہ توسط سے اجازت نامہ NOC لے کر جمع کروائیں۔ خلاف ورزی کی صورت میں متعلقہ امیدواران نااہل تصور ہوں گے۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے لکھا ہے 5% کو رعایتی امیدواران کے لیے مختص ہوگا، یعنی انہوں نے کوٹا رکھا ہوا ہے جو ہے وہ 5% جو ہے وہ اقلیتی امیدواران کے لیے ان لوگوں نے 5% کوٹا رکھا ہے۔ کانسٹیبل کی اسامیوں کا 15% جو ہے کوٹا خواتین کے لیے مختص ہوگا، جبکہ ٹریفک اسسٹنٹ کے لیے خواتین کا کوٹا جو ہے وہ 5% ہوگا، باقی جو ہے وہ میرٹ پر ہوگا۔ صرف کانسٹیبل اور ڈرائیور کانسٹیبل کی اسامیاں جو ہے وہ 10% کوٹا سابقہ فوجیوں کے لیے مختص ہوگا، اور قد، چھاتی، تعلیم، سکونت جو مندرجہ بالا اصول امیدواران کے لیے مختص ہے وہی ان لوگوں کے لیے بھی ہوں گے۔ عمر جو ہے وہ امیدوار کی موجودہ عمر سے اگر فوج کی مدت ملازمت منہا کی جائے تو اس کی بقایا عمر 22 سال یا اس سے کم ہونی چاہیے۔ علاوہ ازیں موجودہ عمر 40 سال سے زیادہ نہ ہو، اور اسے ریٹائرڈ ہوئے 2 سال سے زیادہ عرصہ نہ ہوا ہو، یعنی کہ اس کے لیے ریٹائرڈ جو ہے آرمی والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس پوسٹ کے لیے۔ وہ اہلکار جو طبی بنیاد پر یا کسی بھی انضباطی کارروائی کی وجہ سے فوج سے درخواست یا ریٹائرڈ ہوں گے، وہ درخواست کے لیے مجاز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ امیدواران کا قد، چھاتی کی پیمائش، دوڑ، ڈرائیونگ ٹیسٹ صرف ڈرائیونگ ٹیسٹ جو ہے وہ صرف ڈرائیور کانسٹیبل کے لیے ہوگا، اور باقی جو شرائط وہ دوسری پوسٹ کے لیے ہیں۔ تحریری امتحان اور انٹرویو ان لوگوں سے لیا جائے گا، صرف ڈرائیور کے لیے جو ہے ان لوگوں کا جو ہے ڈرائیونگ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ وہ امیدواران جو پولیس فیملی کی بنیاد پر اضافی نمبر لینا چاہتے ہیں اور اپنے کلیم یا متعلقہ تمام کاغذات جیسا کہ پینشن بک، ریٹائرمنٹ آرڈر کی کاپی وغیرہ اپنی درخواست کے ساتھ جو ہے وہ لوگ منسلک کریں۔ تمام امیدواران کو بیان حلفی جمع کروانا ہوگا کہ وہ کسی قسم کی FIR یا مقدمے میں نامزد ملوث مطلوب نہ رہے ہیں۔ غلط بیان حلفی جمع کروانے کی صورت میں امیدوار کو پولیس میں بھرتی کے لیے نااہل قرار دیا جائے گا اور ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ اگر کسی بھی مرحلے پر امیدوار کی تعلیمی اسناد، ڈومیسائل، قومی شناختی کارڈ اور میڈیکل سرٹیفکیٹ کی پڑتال کے دوران یا کاغذات جعلی یا غیر تصدیق شدہ پائے گئے تو امیدوار کی بھرتی منسوخ کر دی جائے گی اور قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔
صرف وہ امیدواران جسمانی پیمائش کے اہل ہوں گے جن کی درخواستیں مکمل پائی جائیں گی۔ امیدوار کو انتخاب کے مختلف مراحل میں کیے جانے والے کسی قسم کے اخراجات کی ادائیگی نہ کی جائے گی۔ جسمانی پیمائش متعلقہ ضلعی پولیس لائن میں منعقد ہوگی۔ راولپنڈی اور مری اضلاع میں اگر کوئی امیدوار ایک سے زیادہ اسامیوں کے لیے کوالیفائی کرے گا تو انٹرویو سے پہلے اس کو کسی ایک اسامی کا انتخاب کرنا ہوگا اور انٹرویو سے قبل اس سلسلے میں بیان حلفی جمع کروانا ہوگا۔ اس کے بعد محکمہ کو اختیار ہوگا کہ وہ اس اشتہار کو جزوی طور پہ تبدیل یا مکمل طور پہ منسوخ کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ پوری اس کی ڈیٹیل ہے اور لاسٹ ڈیٹ جو ہے میں بتا چکی ہوں۔ اور یہ ایڈورٹائزمنٹ جو آئی تھی یہ روزنامہ جنگ میں 25 اپریل کو یہ ایڈورٹائزمنٹ ان لوگوں نے شائع کی ہے۔ باقی لاسٹ ڈیٹ بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں، 12 مئی 2025 تک جو ہے آپ لوگ اس کو جمع کرا سکتے ہیں۔ لنک جو ہے اور باقی ڈیٹیل میں ویڈیو کی ڈسکرپشن پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو پوری دیکھنے کا بہت شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔